بات یاد رکھیے گا جناب چیئرمین صاحب، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کچھ جاگ نہ جائے، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ دوبارہ سناؤں۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد۔ اور مجھے اس بات پہ فخر ہے، خوشی ہے کہ میں جس آدمی کے ساتھ کھڑا ہوں جس کا نام عمران خان ہے، اس نے حکومت قربان کی ہے لیکن اس نے غلامی قبول نہیں کی۔ یہاں آج آپ کے چہروں پہ خوشی ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ یہ بات یاد رکھیے گا جناب چیئرمین صاحب، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کچھ جاگ نہ جائے، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ دوبارہ سناؤں۔ چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا، اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے۔